खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। सलाम जी, हालेलुया। कुछ लोग ईस्टर मना के थक गए हैं, बड़ी बातें कर ली हैं, अब उनके रेस्ट के डेज शुरू हो गए हैं। ऐसा ही है, प्रेज। लेकिन हमारा ईमानदारों का काम है कि हम हर रोज खुदावंद की इबादत प्रस्तिश करने के लिए तैयार रहें। आमीन, प्रेज गॉड। ईमानदारों गैर ईमानदारों में फर्क सिर्फ इतना है, ईमानदार इबादत किए बगैर रह नहीं सकते, लेकिन गैर ईमानदारों का गुजारा है, वो इबादत करें ना करें एक ही बात है। ऐसे ही है। सो अच्छा है कि हम खुदावंद की इबादत हर रोज जब हमें वक्त मिले, मौका मिले, बल्कि वक्त निकाल कर हम उसकी इबादत, उसकी प्रस्तिश, उसकी वर्शिप करते रहें। आमीन। आजकल खित्ते में जो कशीदगी जारी है, हम दुआगो हैं खुदावंद सारी कशीदगी को कम करे इंडिया और पाकिस्तान के माबैन, और खुदावंद सारे जो भी शरपसंद अनासर खराबी करना चाहते हैं, खुदावंद इनको शर्मिंदा करे और हर तरह से दोनों मुल्कों में अमन और सलामती की फजा को कायम रखे। आमीन। वैसे हमारा ईमान है कि जंग नहीं होगी। आमीन। एक और भी वजह है जंग नहीं हो सकती, क्योंकि पाकिस्तान में सिक्योरिटी खदशात हैं और इंडिया पाकिस्तान में आ नहीं सकता। तो कहा जा रहा है कि अगर जंग हुई भी तो आइंदा दुबई में होगी। समझ आ रही है कि नहीं? क्योंकि सिक्योरिटी मसाइल की वजह से इंडिया जो है वो पाकिस्तान में नहीं आएगा, और अगर जंग हुई तो कहाँ होगी? दुबई में। तो वो होने नहीं देंगे। तो इसलिए जंग पाकिस्तान और इंडिया की पॉसिबल नहीं है, मुमकिन नहीं है। आमीन। और वैसे भी ईमानदार पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी दुआ कर रहे हैं, बल्कि पूरी दुनिया में दुआ कर रहे हैं ताकि कशीदगी ना बढ़े और हालात साजगार हों। हम फ़लस्तीन के जितने भी लोग इस वक्त मुश्किल में हैं, प्रॉब्लम में हैं और दुखी हैं, उन सब के लिए भी दुआ कर रहे हैं। खुदावंद उन सबको अपनी पनाह हिफाजत में महफूज रखे और गजा के तमाम उस एरिया को भी हर तरह से पुरसकून बनाए और पुरअमन तरीके से लोग अपने घरों में रह सकें। वहां पर भी जो जारी जंग है, खुदावंद सारी जंग को खत्म करे और हर तरह से हालात को साजगार करे। आमीन। एक ईमानदार का काम यही है। हमदर्दियां किसी के साथ हों या ना हो, लेकिन बाइबल मुकद्दस की तालीम यह है कि हमने सबके लिए सलामती की दुआ करनी है। आमीन। चाहे वो फ़लस्तीन है, चाहे वो इस्राइल है, हमें सबकी सलामती के लिए क्या करनी है? दुआ करनी है, ताकि खुदावंद इन सबको अमन और सलामती अता करे। प्रेज गॉड। आप सबको गुज़श्ता ईस्टर की सारी खुशियां बहुत बहुत मुबारक हों। और आज भी हम इसी ताल्लुक से खुदा के कलाम को सीखेंगे, जानेंगे। आएं कलाम मुकद्दस में से, नए अहदनामे में से मेरे साथ मिलकर निकालिए मुकद्दस पौलुस रसूल का इफिसियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका दूसरा बाब, इसकी पहली 10 आयात। नए अहदनामे में से मुकद्दस पौलुस रसूल का इफिसियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, दूसरा बाब, पहली 10 आयात। खुदावंद के जिंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है, और उसने तुम्हें भी जिंदा किया जब अपने कसूरों और गुनाहों के सबब से मुर्दा थे, जिनमें तुम पेशतर दुनिया की रविश पर चलते थे और हवा की अमलदारी के हाकिम यानी उस रूह की पैरवी करते थे जो अब नाफरमानी के फर्जंदों में तासीर करती है। इनमें हम भी सब के सब पहले अपने जिस्म की ख्वाहिशों में जिंदगी गुजारते और जिस्म और अक्ल के इरादे पूरे करते थे, और दूसरों की मानिंद तबई तौर पर गजब के फर्जंद थे। मगर खुदा ने
اپنے رحم کی دولت سے، اس بڑی محبت کے سبب سے جو اس نے ہم سے کی، جب قصوروں کے سبب سے مردہ ہی تھے تو ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا. آمین. کیا لکھا ہے؟ ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ کیا. پریز گاڈ. یعنی یہ ہمارے سمجھانے کے لیے ہے، اوریجنل ٹیکسٹ میں تو ایسا نہیں ہے. تم کو فضل ہی سے نجات ملی ہے اور مسیح یسوع میں شامل کر کے اس کے ساتھ جلایا اور آسمانی مقاموں پر اس کے ساتھ بٹھایا، تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو مسیح یسوع میں ہم پر ہے. کس کی بدولت ہے؟ مسیح یسوع میں. پریز گاڈ. مسیح یسوع میں ہم پر ہے، آنے والے زمانوں میں اپنے فضل کی بے نہایت دولت دکھائے، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں، خدا کی بخشش ہے، اور نہ اعمال کے سبب سے ہے، تاکہ کوئی فخر نہ کرے، کیونکہ ہم اسی کی کاریگری ہیں اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا. آمین. پریز گاڈ. ہاللیلویہ. کلام مقدس کا یہ حصہ جو ابھی ہمارے سامنے تلاوت کیا گیا ہے، مقدس پولس رسول نے افسیوں کی کلیسیا کو خط لکھتے ہوئے بیان کیا ہے. افسیوں کی کلیسیا کے نام لکھا گیا خط دراصل ایماندار کے سٹیٹس، اس کے مقام، اس کی پوزیشن کے تعلق سے واقفیت ہے کہ ایماندار کو خداوند یسوع مسیح میں کیا کیا پریولیجز، کیا کیا استحقاق اور کیا کیا پذیرائی حاصل ہے. سو افسیوں کا خط اس تعلق سے بڑی زبردست رہنمائی عطا کرتا ہے. اب دوسرے باب کی جو ہیڈنگ اگر آپ دیکھ لیں جو دی گئی ہے، یہ بھی اوریجنل ٹیکسٹ کا حصہ نہیں ہے. موت سے نکل کر زندگی میں داخل. موت سے نکل کر، یہ اس کی ہیڈنگ ہے، ٹائٹل ہے اس پیسج کا جو ابھی ہم نے تلاوت کیا ہے. پہلی آیت میں مقدس پولس بیان کرتے ہیں، اور اس نے تمہیں بھی. اب اس سے مراد یہاں پر زندہ خدا کی بات کی جا رہی ہے، خداوند یسوع مسیح کی نہیں بلکہ زندہ خدا کی بات کی جا رہی ہے کہ اس نے، یعنی خدا نے تمہیں بھی زندہ کیا. تمہیں سے مراد ایماندار. افسیوں کی کلیسیا کہ بالخصوص اور عمومی طور پر ساری دنیا کے ایمانداروں کی بات کی جا رہی ہے کہ اس نے، یعنی خدا نے تمہیں، یعنی ایمانداروں کو بھی زندہ. یہ جو بھی لفظ استعمال ہوا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے بھی کوئی زندہ کیا گیا ہے، اور اب سیکنڈری جو اس کے بعد زندہ ہونے والے لوگ ہیں وہ ایماندار ہیں. پہلے کوئی اور زندہ ہوا ہے اور اس کے بعد ایمانداروں کی بات کی جا رہی ہے. اور اس نے تمہیں بھی، یعنی پہلے کسی اور کو اور اب تمہیں بھی زندہ کیا، جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے کیا تھے. یہ جو میں بیان کر رہا ہوں، آئیں ذرا یہ پیچھے دیکھ بھی لیں. اس کے پہلے باب کی 17ویں آیت سے یہ حصہ بیان کیا گیا ہے. پہلا باب، افسیوں ہی کی کلیسیا کے نام لکھا گیا خط، پہلا باب 17ویں آیت میں لکھا ہے کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا خدا جو جلال کا باپ ہے، تمہیں اپنی پہچان میں حکمت اور مکاشفے کی روح بخشے، اور تمہارے دل کی آنکھیں روشن ہو جائیں، تاکہ تم کو معلوم ہو کہ اس کے بلانے سے کیسی کچھ امید ہے، اور اس کی میراث کے جلال کی دولت مقدسوں میں کیسی کچھ ہے، اور ہم ایمان لانے والوں کے لیے اس کی بڑی قدرت کیا ہی بے حد ہے، اس کی بڑی قوت کی تاثیر کے موافق جو اس نے مسیح میں کی جب اسے مردوں میں سے
जिला कर, जब उसे मुर्दों में से जिला कर, एक लफ्ज जला है और एक लफ्ज जिला है। जलाना आग लगाना है, लेकिन जिला जीम के नीचे जेर आ जाए तो इसका मतलब जिंदा करना है। सो यहां पे लिखा है जो उसने यानी खुदा ने मसीह में की, जब उसे यानी यीशु मसीह को मुर्दों में से जिला कर अपनी दाहिनी तरफ आसमानी मकामों पर बिठाया। आमीन। अब समझ आ रही है? जो यहां पे हम दूसरे बाब की पहली आयत पढ़ रहे हैं कि उसने यानी किसने? खुदा ने तुम्हें भी जिंदा किया। इससे मुराद यह है कि पहले किसको जिंदा किया? मसीह को। और अब तुम्हें भी, बात की बात है कि अब तुम्हें भी जिंदा किया, जब अपने कसूरों और गुनाहों के सबब से क्या थे? तुम मुर्दा थे। ये खास चूंकि खत ईमानदारों को लिखा गया है, तो इसलिए कहा गया कि तुम मुर्दा थे। तुम क्या थे? मुर्दा थे। अब मुर्दा नहीं हो, अब मुर्दा नहीं हो बल्कि मुर्दा थे। इसका मतलब यह है कि ईमानदारों का यह माजी हो गया और गैर ईमानदारों का यह प्रेजेंट है, हाल है कि वो अब भी क्या है? तुम्हें मुर्दापन से जिंदा किया गया, लेकिन अब तुम क्या हो? जिंदा हो। तुम मुर्दा थे, ये तुम्हारा माजी था, पास था, गुजर चुका है, लेकिन अब खुदा का कलाम बयान करता है कि अब तुम मुर्दा नहीं हो बल्कि क्या हो? जिंदा हो। प्रेज गॉड। और इसकी वजह भी बयान की गई है और इसका सबब भी बयान किया गया है कि मुर्दा क्यों थे? मुर्दा होने की वजह क्या है? गुनाह और कसूर। गुनाह और कसूर ये वजह थी। और यहां जिस्मानी मुर्दा होने की बात नहीं है, यहां पर रूहानी मुर्दापन की बात की जा रही है। ये जितने लोग आपको जिंदा नजर आते हैं मसीह के बगैर, दरअसल वो जिस्मानी तौर पे जिंदा हो सकते हैं लेकिन रूहानी तौर पे मुर्दा है। लेकिन तुम ईमानदारों, कलीसिया, चर्च, तुम डिसाइपल्स, शागिर्दों जो मसीह के पैरोकार हो, उन सब से मुकद्दस पौलुस हम कलाम है कि तुम मुर्दा नहीं हो, तुम क्या हो? अब जिंदा हो। हालेलुया। हम क्या हैं? अब जिंदा हैं। पहले मुर्दा क्यों थे? किस वजह से? सबब क्या था? गुनाह और कसूर। अब अगर आप इफिसियों ही की कलीसिया के नाम लिखे गए खत के चौथे बाब को मेरे साथ देखें, चौथे बाब की 18वीं आयत, जरा हम और करीब हो जाएंगे इस आयत को समझने के। चौथे बाब की 18वीं आयत में लिखा है, क्योंकि उनकी अक्ल तारीक हो गई है और वो उस नादानी के सबब से जो उनमें है और अपने दिलों की सख्ती के बाइस खुदा की जिंदगी से खारिज हैं। मुर्दा क्यों है? क्योंकि खुदा की जिंदगी से क्या है? खारिज हैं। इसका बड़ा आसान मतलब है कि मुर्दा वो लोग हैं जिनके अंदर खुदा की जिंदगी नहीं है। मुर्दा कौन है? जिनके अंदर खुदा की जिंदगी नहीं। जिंदा कौन है? जिनके पास, जिनके अंदर किसकी जिंदगी है? खुदा की जिंदगी है। प्रेज गॉड। जैसे खुदावंद यीशु मसीह के ताल्लुक से मुकद्दस यूहन्ना रसूल बयान करते हैं कि उसमें क्या थी? जिंदगी थी। उसमें क्या थी? जिंदगी थी। और फिर खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज को दोहराते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जुबाने अक़दस से इरशाद फरमाया कि मैं इसलिए आया कि वो क्या पाए? जिंदगी पाए। मैं इसलिए आया ताकि वो क्या पाए? जिंदगी पाए। और कैसी जिंदगी पाए? कसरत की जिंदगी। ये वो जिंदगी है जो खुदा की जिंदगी है। कौन सी जिंदगी है? खुदा की। मसीह के पास वो जिंदगी है जो खुदा की जिंदगी है। और मसीह इसलिए आया ताकि वो हमें भी खुदा जैसी जिंदगी अता करे। कौन सी जिंदगी अता करे? खुदा जैसी जिंदगी अता करे। अब यहां पे जो लिखा है कि वो उस जिंदगी से, खुदा की जिंदगी से खारिज हैं, तो इसका मतलब है कि वो तमाम लोग
جن کے پاس خدا کی زندگی موجود نہیں ہے, جن کے پاس مسیح موجود نہیں ہے. مقدس یوحنا پہلے خط میں بیان کرتے ہیں کہ جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس کیا ہے, لیکن جس کے پاس بیٹا نہیں ہے اس کے پاس وہ سارے لوگ. اب آپ بڑی آسانی سے زندہ اور مردہ لوگوں کو ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں, انہیں آپ الگ الگ طور سے بیان کر سکتے کہ زندہ وہ ہے جس کے اندر مسیح کی زندگی ہے, لیکن مردہ کون ہے جس کے اندر مسیح کی زندگی نہیں ہے. اس لیے مقدس پالوس بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہاں پر دوسرے باب کی پہلی آیت میں بیان کرتے ہیں, اور اس نے تمہیں بھی زندہ کیا. اس نے کیا کیا؟ تمہیں بھی زندہ کیا جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے کیا تھے؟ مردہ تھے. مقدس پالوس نے رومیوں کی کلیسیا کے نام خط لکھتے ہوئے بیان کیا ہے کہ گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے. جو ببلیکل پینلٹی ہے گناہ کی, کلام بیان کرتا ہے, تصدیق کرتا ہے کہ یہ موت ہے. کیا ہے؟ موت ہے. آپ ابتدا میں دیکھ لیں پیدائش کی کتاب میں, جب دوسرے باب کی 16ویں 17ویں آیت میں خدا آدم اور حوا سے کلام کر رہے تو انہیں کہہ رہا ہے جس روز تو نے اس پھل میں سے کھایا تو مرا. مطلب گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے. جس دن تو نے نافرمانی کی, گناہ کیا تو مرا. اسی طرح سے استثناء کی کتاب 28واں باب دیکھ لیں, 30واں باب دیکھ لیں کہ نافرمانی گناہ جو ہے وہ کس چیز کو لاتا ہے؟ موت کو لاتا ہے. گناہ موت کو لاتا ہے, ہلاکت, تباہی کو لاتا ہے. اس لیے خدا کا کلام یہاں بیان کر رہا ہے کہ تم اس گناہ کے باعث قصوروں اور گناہوں کی وجہ سے کیا تھے؟ مردہ تھے. تم کیا تھے؟ ان گناہوں اور تقصیروں اور قصوروں کی وجہ سے مردہ تھے. پہلے تمہارا سٹیٹس یہ تھا, تمہارا ماضی یہ تھا, پاسٹ یہ تھا کہ تم مردہ تھے, تمہارا کوئی وجود نہیں تھا, خدا کی حضوری میں تمہارا کوئی مقام نہیں تھا, کوئی پوزیشن نہیں تھی, کوئی تمہیں کسی بھی طرح سے پریولیج حاصل نہیں تھا, کوئی آنر, عزت حاصل نہیں تھی. لیکن اب تم کیا ہو؟ زندہ ہو. اب کیا ہو؟ تم زندہ ہو. اب تمہارا سٹیٹس بحال کر دیا گیا ہے. اب تم پھر سے اس پوزیشن پہ بحال کر دیے. پہلے مردہ تھے لیکن اب کیا ہو؟ زندہ ہو. کلسیوں کی کلیسیا کے نام لکھے گئے خط کے دوسرے باب میں مقدس پالوس بیان کرتے ہیں. اگر آپ کے پاس بائبل مقدس ہے تو میرے ساتھ دیکھ لیں. دوسرے باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے, اس نے تمہیں بھی جو اپنے قصوروں اور جسم کی نامختونی کے سبب سے کیا تھے؟ مردہ تھے. کیا تھے؟ مردہ تھے. کس سبب سے مردہ تھے؟ اپنے قصوروں اور جسم کی نامختونی کے سبب سے مردہ تھے, اس کے ساتھ زندہ کیا اور ہمارے سب قصور معاف کیے. ہاللیلویا. گناہ موت لاتا ہے. سو اس لیے کلام بیان کرتا ہے کہ جتنے لوگ گناہ کرتے ہیں وہ موت کے انڈر ہیں, اور وہ موت کا سایہ ان کی زندگیوں پہ منڈلا رہا ہے. جسمانی موت کی بات نہیں کر رہے. جسمانی موت تو سب نے ایک دن اس میں سے گزرنا ہے, اس دروازے میں سے نکلنا ہے, منتقل ہونا ہے, انتقال کرنا ہے, اس جہان سے دوسرے جہان میں جانا ہے. اب کس جگہ جانا ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان کی اس زندگی پر جو وہ اس دنیا میں گزار رہے ہیں. جتنے لوگ گناہ کرتے ہیں, بدی کرتے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنی زندگیوں میں موت کو دعوت دے رہے ہیں, اور اپنی زندگیوں میں موت کے سائے کو اور زیادہ گہرا کر رہے ہیں, اس کے بادلوں کو اور زیادہ گہرا کر رہے ہیں, ان میں اور زیادہ تاریکی, ڈارکنس آ رہی ہے, کیونکہ وہ گناہ پر گناہ کرتے جا رہے ہیں, مسلسل گناہ کو ریپیٹ کر رہے ہیں. اس لیے خدا کا کلام بہت اس تعلق سے واضح ہمیں تعلیم دیتا ہے, سکھاتا ہے کہ یہ جو گناہ اور قصور ہیں, اب یہ وہ گناہ ہے جو
नस्ल दर नस्ल इंसान के अंदर ट्रांसफर हो रहा है, चल रहा है। ये ऐसा गुनाह नहीं है जो अडॉप्ट किया गया है, ये ऐसा गुनाह नहीं जो अडॉप्ट किया गया है, ये वो गुनाह है जो ऑलरेडी इंसान के अंदर या उसकी फितरत या उसकी सरिश्त में मौजूद है। कोई शख्स कह लें कि मैं अगर और इसको आसानी से समझा सकूं तो अगर कोई शख्स झूठ बोलता है तो वो इसलिए झूठा नहीं है कि वो झूठ बोलता है, वो इसलिए झूठा है क्योंकि वो पहले ही से इस फितरत को अपने अंदर रखता है, इसलिए झूठ बोल रहा है। झूठ बोल के वो झूठा नहीं है, बल्कि वो उसकी फितरत झूठी है, वो पहले ही झूठा है, इसलिए वो अब क्या कर रहा है, झूठ। कितने लोगों को बात की समझ आई? चंद लोगों को आई। मैं कह रहा हूं कि जिनकी फितरत में गुनाह है और वो स्टिल गुनाह पे गुनाह किए जा रहे हैं और उनके झूठ बोलने से लोग कहते हैं कि ये झूठा है क्योंकि झूठ बोल रहा है। नहीं, वो इसलिए झूठा है क्योंकि वो पहले अपनी फितरत में क्या है, वो झूठ बोलने की वजह से झूठा नहीं है, बल्कि उसकी फितरत ही झूठी है। कोई खूनी है तो इसका मतलब यह नहीं कि उसने खून किया है, इसका मतलब यह है कि वो पहले ही खूनी है, इसलिए वो क्या कर रहा है, खून कर रहा है। कोई जानी है, जिना करता है, तो इसका मतलब यह नहीं कि उसने जिना किया तो उसे यह टाइटल दिया गया, नहीं, उसकी फितरत में जिना करना मौजूद है और इसलिए वो जिना कर रहा है। कोई चोरी करता है तो इसका मतलब यह नहीं कि चोरी की है तो वो चोर है, नहीं, उसकी फितरत ही क्या है, चोर है, उसकी फितरत क्या है, चोर है। ये मैं उन लोगों की बात कर रहा हूं जो मुर्दा हैं, जिनको मुकद्दस पौलुस क्या कह रहे हैं कि वो मुर्दा हैं। मुर्दे इसलिए गुनाह नहीं कर रहे कि उन्होंने गुनाह अडॉप्ट किया है। कोई शराब पी रहा है तो इसलिए नहीं कि उसे शराब की आदत किसी ने डाल दी है, नशे में डाल दिया, नहीं, उसकी फितरत स्टिल मुर्दा है। उसके अंदर चूंकि वो नशे की लानत मौजूद है, इसलिए अगर वो कर रहा है तो ये नहीं कि उसे किसी ने लगा दिया है, नहीं, उसके अंदर गुनाह की फितरत है जो उसे गुनाह करने पे मजबूर करती है, जो उसे गुनाह करने के लिए तैयार करती है, मोटिवेट करती है। कोई सिगरेट पीता है, कोई शराब पीता है, कोई जिना करता है, कोई चोरी करता है, कोई और खराबी जो मुसलसल वो कर रहा है। क्या कर रहा है? मुसलसल वो कर रहा है। इसका मतलब है कि उसकी फितरत उसे इस काम के लिए उभारती है कि वो गुनाह करे, वो इस तरह के कामों को सरअंजाम दे, क्योंकि उसकी फितरत क्या है, गुनहगार है। उसकी फितरत क्या है, गुनहगार है। लेकिन मुकद्दस पौलुस बयान करते हैं कि तुम्हें उसने क्या किया है, जिंदा किया है। तुम पहले मुर्दा थे, किस सबब से मुर्दा थे? गुनाह के सबब से, कसूरों के सबब से क्या थे, मुर्दा थे। ये जो सरिश्त है, ये जो फितरत है, ये जो नेचर गुनाह की है, ये तुम्हारी जिंदगियों में पाई जाती थी, इसलिए तुम गुनाह करते थे, इसलिए तुम गैर माबूदों के पीछे दौड़ते थे, इसलिए तुम जिना करते थे, बदी करते थे, खराबियां करते थे, नशा करते थे, चूंकि तुम मुर्दा थे। लेकिन अब चूंकि तुम मुर्दा नहीं हो, अब तुम मुर्दा नहीं हो, अब क्या हो, तुम जिंदा हो। अब क्या हो, तुम जिंदा हो। इसका मतलब यह है कि वो हमारा माजी था, लेकिन आज भी अगर कोई ये सारे काम जो मैं बयान कर रहा हूं गुनाह के, वो कर रहा है, तो इसका मतलब यह है कि स्टिल उसकी फितरत में क्या है, गुनाह मौजूद है और उसकी फितरत बदली नहीं है, वो जिंदा नहीं हुआ है। मसीह ने अपने जिंदा होने के साथ तमाम लोगों को जो उस पर ईमान रखते उन्हें जिंदा कर दिया है, लेकिन स्टिल अगर लोग गुनाह में जिंदगी बसर कर रहे हैं और गुनाह के साथ समझौता कर रहे हैं और बदी को, गुनाह को, नशे को मुसलसल लगातार कर रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि फितरत तब्दील शुदा नहीं है, जिंदगियां तब्दील शुदा नहीं है और स्टिल वो मुर्दा है, स्टिल वो डेड हैं। वो नजर तो आपको जिंदा आते हैं, लेकिन हैं वो क्या, मुर्दा हैं। सो इसलिए मुकद्दस पौलुस ने
بہت زبردست وے میں بیان کیا ہے. اب ایک بات بھی لکھ دیتے, گناہ لکھ دیتے تو بھی ہمیں سمجھ آ جاتی, قصور لکھ دیتے تو بھی سمجھ آ جاتی, لیکن انہوں نے دو باتیں یہاں بیان کی ہیں. لکھا ہے اور اس نے تمہیں بھی زندہ کیا جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے. اگر ایک بھی بات لکھ دیتے کہ بھئی قصوروں کے سبب سے کیا تھے, مردہ تھے, تو بھی بات درست ہو جاتی. گناہ لکھ دیتے کہ گناہوں کے سبب سے مردہ تھے تو بھی بات درست ہو جاتی. لیکن مقدس پولس نے یہاں پہ دو الفاظ جو یونانی زبان کے مختلف گناہوں کو ظاہر کرتے ہیں, ان کو بیان کیا. بہت سارے اسکالرز اس بات پہ متفق ہیں کیونکہ مقدس پولس گناہ کی جو انٹینسٹی ہے, شدت ہے, اور جو ان لوگوں پر اثر ہو چکا تھا گناہ کا, اس شدت کو بیان کرنے کے لیے اس بات کو دہراتے ہیں. یونانی زبان میں اگر کسی بات کو دو دفعہ بیان کیا جائے تو اس کا مطلب ہے کہ کسی چیز پہ بہت زیادہ زور دیا جا رہا ہے. کیا کیا جا رہا ہے؟ زور دیا جا رہا ہے. سو اس بات کو بیان کرنے کے لیے کہ تم گنہگار تھے, تمہاری فطرت گنہگار تھی, تم گناہ کرتے تھے, اور ان گناہوں کے سبب سے اس قدر تم ان گناہوں میں دس چکے تھے اور اس شدت میں اس قدر جا چکے تھے کہ اس سبب سے تم کیا ہو گئے تھے؟ مردہ. سو اس انٹینسٹی کو, اس شدت کو بیان کرنے کے لیے مقدس پولس نے یہاں ایک نہیں بلکہ دو دفعہ تذکرہ کیا ہے تاکہ وہ اس بات پر اور زیادہ زور دے سکیں. آمین. سو یہاں پہ لکھا ہے اس نے تمہیں بھی کیا کیا؟ زندہ کیا جب اپنے قصوروں اور گناہوں کے سبب سے مردہ تھے. وجہ تھی مردہ ہونے کی گناہ اور قصور. اب آگے جو دوسری آیت بیان کی گئی ہے, لکھا ہے جن میں, کیا لکھا ہے؟ جن میں, یعنی گناہوں اور قصوروں میں, جن میں تمہیں پیشتر دنیا کی جن میں تم پیشتر دنیا کی روش پر کیا کرتے تھے؟ چلتے تھے. اب وہ ان کے مردہ ہونے کی ایک تصویر کشی کر رہا ہے اور اس کو بہت زبردست وے میں بتانے لگا ہے کہ تمہارا ماضی تھا کیا, تم تھے کیا, مردہ کیوں تمہیں کہا جا رہا ہے, کیوں میں تمہیں مردہ یا تمہارے ماضی کو مردہ کہہ رہا ہوں کہ وہ مردہ تھا اور اب زندہ ہو. پہلے یہ حالت تھی. کیا حالت تھی؟ کہ تم دنیا کی روش پر چلتے تھے, تم دنیا کی روش پر چلتے تھے, یہ تم تھے, اور تمہارا ماضی اس لیے مردہ تھا اور اس لیے تم اس حالت میں مردہ تھے, ڈیڈ تھے, کیونکہ تمہاری اپنی کوئی زندگی نہیں تھی, تم اپنے تعلق سے بالکل آزاد تھے. تم وہ کرتے تھے جو دنیا کی روش ہے, وہ کرتے تھے جو دنیا کہتی ہے, وہ کرتے تھے جو دنیا دیکھنا چاہتی ہے, وہ کرتے تھے جو دنیا پسند کرتی ہے. آج بھی بہت سارے لوگ ایسی ہی زندگی گزارے ہیں. وہ کیا کہے گا, وہ کیا کہے گی, اس کو میں کیسا لگوں گا, اس کو کیسی لگوں گی, سارا دن یہی فکریں, یہی تردد. اور اس لیے مقدس پولس کہہ رہے ہیں کہ یہ مردہ لوگوں کی نشانیاں ہیں. کن کی نشانیاں ہیں؟ کہ تم دنیا کی روش پر چلتے تھے. کس کی روش پر؟ دنیا کی. جو دنیا کرتی تھی وہ تم کرتے تھے. آج بھی یہ ایمانداروں کا تو ماضی ہو گیا, لیکن غیر ایمانداروں کا کیا ہے؟ یہ پریزنٹ ہے, حال ہے کہ وہ اب بھی ایسا کر رہے ہیں کہ وہ دنیا کی روش پر چل رہے ہیں. مطلب دنیا داری کی زندگی گزار رہے ہیں. دنیا داری کی زندگی سے مراد یہ ہے ایسی زندگی جو تبدیل شدہ نہیں ہے, ٹرانسفارمڈ نہیں ہے, تبدیلی نہیں آئی ہے. ایسی زندگی جو سٹل مردہ ہے, اس زندگی کو مقدس پولس یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مردہ ہے. بعض اوقات ہمیں ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو تبدیل شدہ تو نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود کچھ اچھے کام بھی کرتے نظر آتے ہیں. ایمبولینس بنا دی, ایمبولینس کی کوئی ایسی آرگنائزیشن بنا دی, اور کوئی نیکی کا کام, روز لوگوں کو دسترخوان بنا دیا, کھانا کھلا دیا, اور کوئی اس طرح کے کام کر دیے
जहां से हमें क्या नजर आए कि ये क्या है, नेक है। ये क्या है, नेक है। आइए जरा मेरे साथ देख लें मुकद्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 6वां बाब और इसकी 33वीं आयत। 6वां बाब 33वीं आयत में लिखा है 33 वर्स। और अगर अगर मैं 32वीं आयत से भी पढ़ दूं तो ज्यादा अच्छा है। और अगर तुम अपने मोहब्बत रखने वालों ही से मोहब्बत रखो तो तुम्हारा क्या एहसान है, क्योंकि गुनहगार भी क्या करते हैं, मोहब्बत रखते हैं। गुनहगार भी क्या करते हैं, मोहब्बत रखते हैं। लेकिन वो किन से मोहब्बत रखते हैं, अपने मोहब्बत रखने, यानी उन्हें पीछे लालच है और उनकी जो मोहब्बत है वो कंडीशनल है, मशरूत है। ईमानदारों की मोहब्बत मशरूत या कंडीशनल नहीं बल्कि अनकंडीशनल, गैर मशरूत है कि वो सबसे प्यार करता है। ईमानदार क्या करता है, सबसे प्यार करता है। वो सबके लिए दुआ करता है। वो सिर्फ अपने से मोहब्बत रखने वालों के लिए दुआ नहीं करता, बल्कि जो उससे मोहब्बत नहीं भी रखते वो उनके लिए भी क्या करता है, मोहब्बत रखता, उनके लिए दुआ करता है। आगे क्या लिखा है, और अगर तुम उन्हीं का भला करो जो तुम्हारा भला करें तो तुम्हारा क्या एहसान है, क्योंकि गुनहगार भला भी करते हैं, नेकियां भी करते हैं, भलाई के काम भी करते हैं, मोहब्बत भी रखते हैं और भलाई के काम भी करते हैं। एक और बात, और अगर तुम उन्हीं को कर्ज दो जिनसे वसूल होने की उम्मीद रखते हो तो तुम्हारा क्या एहसान है। गुनहगार भी क्या करते हैं, गुनहगारों को कर्ज देते हैं ताकि वो पूरा वसूल। भाई क्या इसका मतलब ये है कि हम इस बात से किसी की एक नेकी से जी वो बड़े ये नेकी के काम कर रहे हैं, इससे आप कह रहे हैं कि बड़ा नेकोकार है। मुकद्दस पौलुस कह रहे हैं कि वो स्टिल अगर उसकी जिंदगी ट्रांसफॉर्म्ड नहीं है तो इसका मतलब ये है कि वो स्टिल गुनाह में जिंदगी गुजार है। किसी की एक नेकी, क्योंकि यहां पे इस पैसेज में वाजे कर दिया गया है कि भाई इमाल के बाइस तो हमें निजात मिलती नहीं है। मुकद्दस पौलुस इस बात को वाजे कर रहे हैं कि तुम्हारे मुर्दापन की एग्जाम्पल ये है, मिसाल ये है, तस्वीर कशी ये है। तुम करते क्या थे कि तुम अपने मुर्दापन में दुनिया की रविश पर चलते थे। क्या करते थे, दुनिया की रविश पर। जो दुनिया करती है वो तुम करते थे, और जो अंदाज दुनिया का है वही अंदाज तुम अपनाए हुए थे। आज भी बहुत सारे हमारे नौजवान बेटियां और बेटे जो हैं वो इस तरह का रूप धारते हैं जिस तरह से उन्हें सोसाइटी नजर आती है, जिस तरह से उन्हें बड़े मॉडर्न लोग नजर आते हैं। वो उन्हें लगता है कि अगर हम ये वाला काम नहीं करेंगे तो शायद हम अच्छे नहीं लगेंगे, शायद हमारा कोई फ्यूचर खराब हो जाएगा। सो इसलिए वो दुनिया की रविशों को क्या करते हैं, अपनाते हैं। दुनिया की रविशों को अपनाते हैं। अपने बोलचाल में लोग खुदा का नाम कम लेते हैं और दीगर अल्फाज का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं ताकि उनके बोलचाल से लगे कि वो बड़े मॉडर्न हैं, वो बड़े कोई अगले दर्जे के लोग हैं। सो इसलिए वो दुनिया की रविशों को क्या करते हैं, अपनाते हैं। सो मैं बात कर रहा हूं कि बहुत सारे लोग ऐसे भी आपको नजर आते हैं जो बड़े नेकी के काम करते हुए नजर आते हैं, लेकिन अगर उनकी जिंदगियां ट्रांसफॉर्म्ड नहीं है, तब्दील शुदा नहीं है और वो मसीह के सबब जिंदा नहीं हुए तो स्टिल क्या है, मुर्दा है। स्टिल क्या है, मुर्दा है। किसी की एक बात या दो बातें या बहुत सारी बातें जो वो नेकी की करता है और समझे या हम समझें कि शायद वो तो बड़ा निजात याफ्ता है या वो खुदा का बड़ा प्यारा है, तो ये हमारी भी खाम ख्याली है और दूसरे लोगों की भी खाम ख्याली। अगर वो मसीह के बायस जिंदा नहीं हुआ, ट्रांसफॉर्म नहीं है, अगर उसके अंदर खुदा की जिंदगी नहीं है, खुदा का बेटा नहीं है, तो स्टिल वो क्या है, मुर्दा है, क्योंकि उसके अंदर दुनिया की रविश है। दुनिया की क्या है, रविश है। तो इसलिए बहुत दफा इब्लीस ऐसे लोगों को ना तसल्ली देता है कि ठीक है तुम इतनी नेकियां करते हो, चंदा तुम देते हो, चर्च तुम जाते हो, दायकियां तुम देते हो, तो कोई बात नहीं, अगर खराबी कर भी रहे हो तो इतनी सारी नेकियां किधर जाएंगी। भाई हमारे यहाँ
खुदावंद के कलाम के मुताबिक कोई माप तोल नहीं है नेकियों का, भूल जाएं। जो तोल रहे हैं नेकियों को बदी के साथ, वो भूल जाएं उनकी एक बदी जो मुसलसल उनकी जिंदगी में लगातार चल रही है, उनकी सारी नेकियों पर पानी फेर देगी, उनके सारी दायकियों पे पानी फेर देगी, चंदों पे पानी फेर देगी। अगर कोई मुसलसल अपनी जिंदगी में गुनाह कर रहा है और गुनाह पर लगातार मुसलसल वो चल रहा है, तो उसका गुनाह उसकी सारी नेकियों को तबाह कर देगा। कोई नाप तोल नहीं है, कोई तराजू नहीं है, कोई अच्छाइयां और बुराइयां नहीं मापी जा रही हैं, हरगिज ऐसा नहीं है। जिसके पास बेटा है उसके पास क्या है? जिंदगी है। जिसके पास बेटा नहीं है उसके पास जिंदगी भी नहीं है। और ये जो काम हमें अब नजर आ रहे हैं इन लोगों के जो गैर ईमानदार हैं या मुर्दा हैं, ये अपनी तरफ से कर तो बहुत सारी नेकियां रहे हैं, लेकिन ये इब्लीस इसलिए इनसे करवाता है ताकि इनके अंदर ये तसल्ली रहे कि हम ठीक चल रहे हैं। हम क्या चल रहे हैं? ठीक चल रहे हैं। ऐसे लोग आपको बहुत दफा गैर जुबाने बोलते भी नजर आएंगे, ऐसे लोग आपको बहुत दफा कलाम सुनाते भी नजर आएंगे, ऐसे लोग आपको बहुत दफा गीत गाते भी नजर आएंगे, साज बजाते भी नजर आएंगे, बहुत सारे हजूम और क्राउड में बहुत रूहानी बनने के नाटक भी करते नजर आएंगे। लेकिन याद रखें, खुदा का कलाम इस तरह से जो अपने नाटक करके अपनी रियाकारी के जरिए लोगों को या खुदा को खुश करना चाहते हैं, उनसे मुखातिब है कि अगर इनकी जिंदगियां ट्रांसफॉर्म्ड नहीं है, तब्दील शुदा नहीं है और बेटे के सबब से ये निजात में शामिल नहीं हुए, तो स्टिल ये क्या है? मुर्दा हैं। स्टिल ये क्या है? मुर्दा हैं। मैं एक जगह कलाम सुना रहा था तो वहां पे यही बात हो रही थी कि अगर हम खुदा के हैं तो हम सेपरेट हैं, दुनिया से अलग हैं। दुनिया जो मर्जी करे, ईमानदार उनसे क्या है? सेपरेट है, अलहदा है, निकाला हुआ है और एक और दुनिया का हिस्सा है। तो एक मेरे साथ हमारी टीम के भी कुछ लोग थे, एक शख्स जो उनका मेहमान खुसूसी था, वो बाद में जब खाने की टेबल पे हम बैठे तो कहता है कि मुझे ये बात पसंद नहीं आई है, हम दुनिया में रहते हैं तो हम दुनिया से अलहदा नहीं हो सकते हैं, हमें दुनिया को साथ लेके चलना है और हमने दुनिया के साथ चलना है। मतलब वो शराब भी बेचता और पीता था, फिर ये काम भी और कारोबार में झूठ और ये सारी चीजें भी। वो कहता है कि ये सारी चीजें हमें दुनिया में रहते हुए करनी पड़ती हैं। भाई ये करनी पड़ती हैं तो ये खुदा के कलाम का हिस्सा नहीं है। ये खुदा के कलाम का, क्योंकि खुदा का कलाम तो हमें एक ही तालीम देता है कि हाँ की जगह कारोबार जाता है तो चला जाए, नौकरी जाती चली जाए, परवाह नहीं है। अगर आप खुदा के कलाम पे ट्रस्ट करते, भरोसा करते हैं और इस सबब से अपने कारोबार को, ऐसे कारोबार को जिसमें झूठ है, फरेब है, खराबियां हैं, अगर आप छोड़ भी देंगे तो खुदा आपको भूखा मरने, क्योंकि उसका प्रॉमिस वादा है कि उसने कभी भी रास्तबाज को और उसके बच्चों को कभी भी भूखा रहने नहीं दिया है। वो नहीं रहने देगा आपको भूखा। अगर आप किसी भी लिहाज से समझौता कर रहे हैं, किसी भी लिहाज से कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं कारोबार के साथ कि मेरा कारोबार चला जाएगा अगर मैंने झूठ छोड़ दिया, तो इसका मतलब यह है कि आप स्टिल मुर्दा हैं। स्टिल क्या है? मुर्दा। छोड़ दे ऐसे कारोबार, छोड़ दें ऐसे बिजनेसेस, क्योंकि हाँ की जगह हाँ और ना की जगह। खुदावंद के कलाम में कोई दो तालीमात नहीं है कि यहां पे आपको किसी की जान बचानी है, झूठ बोल दें, यहां पे नौकरी बचनी है, झूठ बोल दें, यहां पे पैसे का नुकसान हो जाना है, झूठ बोल दें। तो इसका मतलब है कि आप कॉम्प्रोमाइज्ड जिंदगी गुजार रहे हैं, समझौते वाली, जो खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी दुरुस्त नहीं, वो जिंदगी गुजार रहे हैं। आगे लिखा है, जिनमें तुम पेशतर दुनिया की रविश पर क्या करते थे? जब मुर्दा थे तो इस तरह से चलते थे कि दुनिया की रविश को फॉलो करते थे। और आगे लिखा है, और हवा की अमलदारी के हाकिम, यानी उस रूह की पैरवी करते थे जो अब नाफरमानी के फर्जंदों में क्या करती है। ये उनका हाल है और तुम्हारा माजी है कि तुम पहले इब्लीस के ताबे थे और गैर ईमानदार स्टिल इब्लीस के क्या हैं? ताबे हैं। और इब्लीस उन्हें
ہر طرح سے فریب دے رہا ہے. ابلیس انہیں ہر طرح سے جھوٹ کے ساتھ کمپرومائز کرنے کی تعلیم دے رہا ہے. جیسے آپ کو یاد ہے پیدائش کی کتاب میں اس بات کا تذکرہ کیا گیا ہے. 2 باب کی 9 آیت میں ان پھلوں کا تذکرہ ہے جو خدا نے باقی رکھے تھے اور ایک جس سے وہ خدا نے منع کیا تھا. ابلیس نے اس ایک کو بھی ان جیسا بنا کے ان کے سامنے پیش کر دیا. وہ ہمیشہ انسان کو اس طرح فریب دیتا ہے, نقصان پہنچاتا ہے کہ اس کو ایسا لگتا ہے کہ یہ چھوٹی سی بات ہے جھوٹ بولنا. کوئی سمجھتا ہے کہ شراب پینا تو کیا ہے, گناہ ہے. شراب پینا تو, نسوار رکھنا تو گناہ نہیں ہے. مطلب وہ سمجھتا ہے تو چھوٹی جی چیز ہے. کیا خیال ہے؟ یا سگریٹ, وہ کہتا ہے شراب تو گناہ ہے لیکن سگریٹ تو گناہ, نسوار گناہ نہیں ہے, سگریٹ گناہ نہیں ہے. بڑا جھوٹ بولنا تو گناہ ہے لیکن چھوٹی سی بات, میں کلمہ چوک ہوں, میں کہتا ہوں نہیں میں تو یہ آ گیا ہوں باہر کلونی کے پاس پہنچ گیا ہوں, میں کہتا ہوں یہ کیا ہے, چھوٹا سا گناہ ہے. یہ کیا ہے, لیکن دراصل یہ کیا ہے, گناہ ہے. دراصل یہ کیا ہے, گناہ ہے. کوئی بھی جھوٹ جس کو آپ ترازو دے رہے ہیں, پیمانہ دے رہے ہیں کہ یہ چھوٹا سا ہے, وہ آپ کے لیے چھوٹا ہے لیکن خدا کے اس لیول کے مطابق وہ کیا ہے, وہ ایسا ہی جھوٹ ہے کہ آپ نے ایک جھوٹ بول کے تو ساری دنیا میں آگ لگا دی ہے. وہ ایسا ہی جھوٹ ہے. کوئی ایسا جھوٹ بول دے جو ساری دنیا میں آگ لگا دے, یا کوئی ایسا جھوٹ بول دے جو آپ جہاں نہیں ہیں وہ کہہ دیں کہ میں یہاں پر ہوں, تو اس کا مطلب ہے کہ سیم ہی ان کا وزن ہے, کوئی کسی سے کم تر یا کوئی کسی سے زیادہ نہیں ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ جھوٹ ہے چاہے آپ کسی بھی طرح سے اس کو. ابلیس کیا کرتا ہے, فریب دیتا ہے کہ یہ کون سا, تم نے نہیں مرنا, کھا لو تم مجھ سے نہیں مرو گے. مطلب جو خدا کہتا ہے وہ غلط کہتا ہے اور تم ٹھیک ہو, یا میں تمہیں ٹھیک بتا رہا ہوں. انہوں نے کیا کیا, خدا کا ٹرسٹ نہیں کیا. کس کا ٹرسٹ کیا ہے؟ خدا نے کہا تم مر جاؤ گے, ابلیس نے کہا کہ تم نہیں مرو گے. کس کا ٹرسٹ کیا ہے؟ جو اس کا مطلب جب ہم گناہ کرتے ہیں اور مسلسل گناہ کرتے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہم خدا پہ ٹرسٹ نہیں کرتے جس نے کہا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے, یا گناہ جو ہے وہ موت لاتا ہے. ہم کس پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں؟ ابلیس پر ٹرسٹ کر رہے ہیں. جب ہم گناہ کی زندگی اور مسلسل گناہ کی زندگی گزار, اور تو یہ نہ سمجھے جیسے ہم جسم کی حالت میں ہیں تو ہم سے غلطیاں بہت ساری سرزد ہوتی ہیں, ہوں گی. جب تک ہم جسم میں ہیں ایسا ہوگا. لیکن کوئی گناہ جو آپ مسلسل لگاتار کرتے جا رہے ہیں, کوئی بدی کرتا ہے تو وہ بدی کرتا جا رہا ہے, کوئی گناہ کرتا ہے تو وہ گناہ کرتا جا رہا ہے, جھوٹ بولتا ہے بولتا جا رہا ہے, چوری کرتا ہے کرتا جا رہا ہے. سو اس کا مطلب یہ جو تسلسل کے ساتھ مسلسل ہماری زندگی میں لگاتار گناہ رہتے ہیں, یہ تمام کے تمام گناہ جو ہیں یہ اس لیے ہیں کیونکہ فطرت سٹل مردہ ہے. فطرت کیا ہے؟ سٹل تبدیل شدہ نہیں ہے. سو اس لیے کہتا ہے کہ تم کیا تھے, ابلیس کے تابع تھے اور اس کے انڈر تھے. اب بھی بہت سارے لوگوں میں وہ تاثیر کر رہی ہے ابلیس کی اسپرٹ. آگے بڑھیں گے. تیسری بات یہاں پہ لکھا ہے, جن میں تم پیشتر دنیا کی روش پر چلتے تھے اور ہوا کی عملداری کے حاکم یعنی اس روح کی پیروی کرتے تھے جو اب نافرمانی کے فرزندوں میں کیا کرتی ہے. ان میں ہم بھی سب کے سب پہلے اپنے جسم کی خواہشوں میں زندگی گزارتے اور جسم اور عقل کے ارادے پورے کرتے تھے. پہلے کیسی زندگی گزار رہے تھے؟ جسم کے تحت, جو ہمارا جسم کہتا ہے. مردہ لوگ جسم کی خواہشیں پوری کرتے ہیں اور زندہ لوگ جسم کی خواہش پوری, کیونکہ روح اور جسم کی کیا ہے؟ جنگ ہے, لڑائی ہے. جسم ہمارا روح کے اپوزٹ چلتا ہے اور ہماری روح جو ہے وہ جسم کے اپوزٹ خواہش کرتی ہے. جیسے انسان کا جسم نہیں چاہتا وہ دعا کرے, ایسا ہی ہے. ہر جسم چاہتا ہے وہ ریسٹ کرے, چرچ نہ جائے, دعا نہ کرے اور کلام نہ پڑھے. یہ ہمارے جسم کی خواہش ہے. لیکن ہماری روح جو ہے, روح کی خواہش ہے کہ ہم کیا کریں؟ دعا کریں. سو جو زندہ ہیں ان کی روح ان کو موٹیویٹ کرتی ہے کہ وہ کیا کریں؟ دعا کریں, عبادت کریں, پرستش کریں, ورشپ کریں. لیکن جو مردہ ہیں وہ اس لیے مردہ ہیں کیونکہ
ان کا جسم انہیں دعا کرنے سے، عبادت کرنے سے، کلام سننے اور پڑھنے سے روک دیتا ہے. وہ سست اور لاغر پن کا شکار ہو جاتے ہیں. چوتھی بات جو اس حصے کی آخری بات ہے، لکھا ہے اور دوسروں کی مانند طبعی طور پر غضب کے فرزند تھے. اور یہ ان کی حالت ہے کہ جب وہ مردہ تھے تو کیا تھے؟ طبعی طور پر غضب کے فرزند، یعنی خدا کا غضب. اور یہ تو ایماندار جو ہیں ان کا تو یہ ماضی تھا، لیکن جو غیر ایماندار ہیں ان کا یہ پریزنٹ ہے، حال ہے. اگر کوئی آج بھی دنیا کی روش پہ چل رہا ہے، ابلیس کے ساتھ کمپرومائز، گناہ کے ساتھ کمپرومائز کر رہا ہے اور خدا کے غضب کے نیچے زندگی گزار رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ سٹل وہ آج بھی مردہ ہے. آج بھی کیا ہے؟ مردہ ہے. چوتھی اور پانچویں آیت لکھا ہے، مگر خدا نے اپنے رحم کی دولت سے، کیسے؟ اپنے رحم کی دولت سے، اس بڑی محبت کے سبب سے جو اس نے ہم سے کی. جب قصوروں کے سبب سے مردہ ہی تھے تو ہم کو مسیح کے ساتھ زندہ، ہاللیلویا، کیسے کیا؟ مسیح کے ساتھ زندہ کیا. مسیح کو بھی زندہ کیا اور ہمیں بھی زندہ کیا. ہم اس لیے زندہ ہو گئے کیونکہ گناہ موت لاتا ہے. تو جب گناہ کو شکست دے دی، گناہ کی سزائیں خداوند یسوع مسیح نے اپنے اوپر لے لی اور ان سزاؤں کو لے کر وہ قربان ہو گیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم پر سے جو موت کے سائے منڈلا رہے تھے، جو موت کے بادل ہم پہ چھائے ہوئے تھے، ان کا سایہ اور ان کا اثر جو ہے وہ مسیح کے جان دینے، اس کے صلیب اٹھانے، مصلوب ہونے کے باعث وہ سارے جو سائے ہیں وہ ہماری زندگیوں سے ہٹ گئے. تو اس کا مطلب ہے جب موت زندگی سے ہٹ گئی تو ہم کیا ہو گئے؟ زندہ ہو گئے. اور بڑی خوبصورت، بڑی خوشائند بات جو یہ مقدس پولس نے یہاں پہ کی ہے، مگر خدا نے اپنے رحم کی دولت سے. کس دولت سے؟ یعنی تم اندازہ نہیں کر سکتے اس کے رحم کا، اس کی محبت، اس کے پیار، اس کی عقیدت کا، کہ وہ کتنا مہربان ہے ہم پر، وہ کتنا پیار کرتا ہے ہم سب سے. ہم اندازہ نہیں کر سکتے اس کے رحم کی دولت سے. اور اس بڑی محبت کے سبب، کس سے؟ بڑی محبت. ایک تو محبت ہے لیکن یہاں لکھا ہے بڑی محبت کے سبب سے جو اس نے ہم سے کی. رحم بھی کیا اور محبت بھی، کہ جب قصوروں کے سبب سے مردہ تھے تو ہم کو مسیح کے ساتھ کیا کیا؟ زندہ کیا. چھٹی آیت میں لکھا ہے، مسیح یسوع میں شامل کر کے اس کے ساتھ جلایا، ہاللیلویا، اور آسمانی مقاموں پر اس کے ساتھ بٹھایا. ابھی ہم نے پڑھا ہے کہ خداوند زندہ خدا نے اسے زندہ کیا اور اپنی داہنی طرف بٹھایا ہے. مطلب زندہ کر کے چھوڑ نہیں دیا ہمیں. ایسے ہی ہے جیسے لازر کو زندہ کیا تو بند نہیں بندے رہے، بلکہ کہا کہ بند اس کے، تاکہ یہ زندہ لوگوں کے ساتھ رہ سکے، زندگی گزار سکے. اسی طرح سے ہمیں زندہ کر کے بس چھوڑ نہیں دیا کہ اس نے ہمیں کیا کیا؟ زندہ کیا، بلکہ سٹیٹس یہ ہے، مقام یہ ہے کہ زندہ کرنے کے بعد اس نے ہمیں آسمانی مقاموں پہ بٹھایا ہے. کس کے ساتھ بٹھایا ہے؟ مسیح کے ساتھ. اور ابھی ہم نے پڑھا کہ مسیح کو اس نے اپنی داہنی طرف. اس کا مطلب ہے کہ تمام ایماندار جو ہیں ان کو خدا باپ نے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ آسمانی مقاموں پر بٹھا دیا ہے. یہ کام کوئی آئندہ آنے والے وقت میں نہیں، مستقبل میں ہونے والا نہیں ہے. یہ کوئی ایسا نہیں کہ مریں گے تو پھر آسمانی مقاموں پہ بیٹھیں گے، ہرگز نہیں. کلام بیان کرتا ہے کہ اس نے ہمیں آسمانی مقاموں میں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ خدا باپ کی داہنی طرف بٹھا دیا ہے. ہاللیلویا. ہمیں اس جگہ پہ، اس سٹیٹس پہ بحال کر دیا ہے، اس پوزیشن پہ ہمیں براجمان کر دیا گیا ہے. پریز گاڈ. یہ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے کیا گیا ہے. یہاں بیان بھی کیا گیا ہے. میں جلدی
اس کو ختم کر رہا ہوں. لکھا ہے اور مسیح یسوع میں شامل کر کے. کس میں؟ مسیح یسوع میں شامل کر کے. اب خدا ہمیں براہ راست نہیں دیکھتا. اگر دیکھے تو ہم نظر کیسے آئیں گے؟ گنہگار نظر آئیں گے. کیا نظر آئیں گے؟ گنہگار نظر آئیں گے. لیکن چونکہ وہ کس میں دیکھتا ہے؟ مسیح یسوع میں. تو جب مسیح یسوع میں دیکھے گا تو ہم گنہگار نہیں بلکہ راست باز نظر آئیں گے. ہاللیلویا. اس لیے یہاں پہ لکھا ہے اور مسیح یسوع میں شامل کر کے اس کے ساتھ جلایا اور آسمانی مقاموں پر اس کے ساتھ کیا کر دیا؟ بٹھا دیا. بڑے پریولیج آنر کی بات ہے کہ ایماندار کے لیے کہ اسے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ بیٹھنے کا شرف حاصل ہے اور اسے اب بٹھا دیا گیا ہے تاکہ وہ اپنی اس مہربانی سے جو مسیح یسوع میں ہم پر ہے آنے والے زمانوں میں اپنے فضل کی بے نہایت دولت پریز گاڈ دکھائے. کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل ہی سے نجات ملی ہے اور یہ تمہاری طرف سے نہیں. یہ کیا ہے؟ خدا کی بخشش ہے. اور نہ اعمال کے سبب سے. ابھی ہم سیکھ رہے تھے کہ اعمال کے سبب سے بھی نہیں ہے تاکہ کوئی فخر نہ کرے. آخری آیت جو یہاں پہ لکھا 9 اور 10 دو آیات. اور نہ اعمال کے سبب سے تاکہ کوئی فخر نہ کرے. 10 آیت میں لکھا ہے کیونکہ ہم اسی کی کارگری اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے. ہمیں نیک کام کرنے کے لیے نیا مخلوق بنایا گیا ہے. اس لیے ہمیں نیا بنایا گیا ہے تاکہ ہم اپنے کاموں سے مسیحی ہونے اور نئے مخلوق ہونے کو ظاہر کریں. لکھا ہے اور یہ خدا کا بڑا پلان اور مقصد ہے جس کے توفیل اس نے ہمیں ایسا بنایا ہے. لکھا ہے مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا. جب ہم نئے مخلوق ہو گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو نیک اعمال ہیں اب ہم دکھاوے کے لیے نہیں, اب ہم کوئی ریاکارانہ طور پر نہیں, بلکہ آج خود ایک ایماندار سے نیکی ہوگی. اس کے اندر دوسروں کے لیے رحم پیدا ہوگا, اس کے اندر دوسروں کے لیے ترس پیدا ہوگا اور وہ دوسروں سے کیا کرے گا؟ محبت کرے گا, پیار کرے گا, کیونکہ یہ خوبی ہمارے اندر ڈال دی گئی ہے نئے مخلوق ہونے کی وجہ سے. آمین. اور سٹل اگر کسی کی زندگی میں یہ کام اچھے نیکی کے کام اور راست بازی کے کام نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو اس نے توبہ کی, بپتسمہ لیا, وہ ایک ڈرامہ رچایا تھا. دراصل وہ حقیقی طور پہ تبدیل شدہ نہیں تھا. حقیقی طور پہ تبدیل شدہ شخص کے اعمال اس سے, کیونکہ نیو ٹیسٹامنٹ میں 2 چیزیں آپ کو بہت واضح نظر آئیں گی. پہلی بات یہ ہے خداوند یسوع مسیح نے بیان کیا ہے کہ تم ان کے کاموں سے کیا کرو گے؟ پہچان لو گے. نمبر 2 خدا کا کلام, کہ وہ خدا کے کلام کو کس قدر جان رہا ہے, سمجھ رہا ہے, کس قدر وہ خدا کے کلام سے پیار کرتا ہے. اگر یہ 2 چیزیں کسی کی زندگی میں نہیں تو سٹل وہ کیا ہے؟ مردہ ہے. سٹل وہ کیا ہے؟ مردہ ہے. سو اپنے زندہ ہونے کا ہم نے ثبوت اس طرح سے دینا ہے کہ ہم خدا سے پیار کرنے والے ہیں تو عبادت, پرستش, ورشپ کریں گے, کلام پڑھیں, سنیں, سیکھیں گے. اور نمبر 2 ہمارے کاموں سے نظر آئے گا کہ ہم تبدیل شدہ ہیں. خداوند اپنے کلام کے وسیلے برکت دے.